دوسرا سبب یقین کی تقویت کا صحابہ کرام کے ساتھ اللہ کی غیبی مددوں کے واقعات حیات الصاع مدد نے جتنی تعداد غیبیہ نقل کی ہیں صرف یہ بتانے کے لیے کہ اگر ایسا یقین ہو اور اللہ کے ساتھ ایسا گمان ہو اور عبادات ایسے کمال کی ہوں اور معاشرہ صحابہ والا ہو اور اخلاص اللہ کے رضا کی طلب اللہ کے غیر سے ایسا استغنا ہو تو پھر اللہ تعالیٰ کی یہ غیبی تعداد بندے کے ساتھ ہیں اس زمانے میں تو حال ہے ہمارا کہ صحابہ کا واقعہ سنتے ہیں تو یہ کہتے ہیں وہ صحابتیں ہم صحابہ نہیں ہیں حالانکہ مدد صحابہ پر نبیوں پر موقوف نہیں ہے میرے دوست عزیزوں مددیں تو اللہ کے ذابطوں کے ساتھ ہیں اور اللہ کا ذابطہ اللہ کا دین ہے کائنات ذابطہ نہیں ہے کائنات ضابطہ نہیں ہے کائنات ضابطہ نہیں ہے ضابطہ اللہ کا دین ہے اللہ کی سنت اللہ کا دین ہے کائنات ضابطہ نہیں ہے اس دھوکے سے آپ کو نکالو نظام کائنات اللہ کی سنت نہیں ہے نظام کائنات اللہ کی سنت نہیں ہے اللہ کی سنت نظام احکام ہے اللہ کے احکام اللہ کا دین یہ اللہ کی سنت ہے کیونکہ نظام کائناتیں بہت تبدیلیاں ہیں سورج ہے روشنی نہیں ہے زمین ہے غلہ نہیں ہے دکانیں ہیں آمدنی نہیں ہے دوائیں ہیں شفا نہیں ہے ہتھیار ہیں حفاظت نہیں ہے حکومتیں ہیں عزتیں نہیں ہیں تو دیکھنا یہ ہے سارا نظام کائنات اگر یہ اللہ کا ضابطہ ہوتا تو اس میں اس میں تبدیلیاں نہ ہوتی اس لیے یاد رکھنا کہ اللہ کا ضابطہ اللہ کا دین ہے اللہ کا ذابطہ اللہ کا دین ہے لا تدین الدین القیم ولاکن اکثر ناس لا کہ اللہ کا ذابطہ اللہ کا دین ہے اکثر لوگ اس کو نہیں جانتے یہ سمجھتے ہیں کہ نظام کائنات اللہ کا ذابطہ ہے اس لیے کائنات پر محنت کرتے ہیں قدرت سے فائدہ اٹھانے کے لیے میں ارز کر رہا کہ صحابہ کرام کے ساتھ اللہ کی غیبی تعایدات کے واقعات یہ ہمارا موضوع ہے خوب بیان کیا کرو خوب بیان کیا کرو خوب بیان کیا کرو کرامتیں بیان کرو گے تو, شخص تو شخصیوں کا یقین پیدا ہوگا کیونکہ کرامت کے بیان کرنے سے تم اہل کرامت کی طرف جاؤ گے ان سے کہو گے ہمارا یہ کام بھی کرا دیں نہیں بلکہ اکرام کی غیبی بسد بیان کرو اس سے ہمارے یقین ان اعمال کی طرح عام عامال جو اللہ نے صحابہ کی مدد کی ہے کیونکہ حدیث میں آتا ہے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت اللہ رب العزت آپ نے فرمایا اپنے صحابہ سے کہ میرے بعد آنے والوں میں ایک مومن کو عمل پر پچاس کے برابر عجر ملے گا صحابہ نے عرض کیا کہ اے رسول اللہ ان میں سے پچاس ہم میں سے پچاس فرمایا کہ نہیں تم میں سے پچاس کے بقدر پچاس صحابہ کے بقدر ایک مومن کو عمل پر عجر ملے گا اور ایک روایت میں ہے کہ دس صحابہ کے بقدر ایک مومن کی مدد کی جاوے گی دس صحابہ کے بقدر ایک مومن کی مدد کی جاوے گی زمانہ جتنا آگے جا رہا ہے لوگ کہتے ہیں کیمیاں کہ یہ تو صحابہ کے واقعات ہیں ہم صحابی تو ہیں نہیں کہ ہمارے ساتھ وہ ہو جو صحابہ کے ساتھ ہوا ہے نہیں میرے دوست عزیزو یہ بات یاد رکھو کہ کرامت اصل میں ولی کی نہیں ہے اور نصرت صحابی کی نہیں ہے سنو دھیان سے بات کرامت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت اپنے سے ڈرنے والے کو اور تقوی اختیار کرنے والے کا اللہ اکرام فرماتے ہیں اس کو کہتے ہیں کرامت اللہ نے انبیاء علیہ السلام اور صحابہ کرام کی جو غیبی نصرتیں کی ہیں حضرت سماتے تھے کہ وہ غیبی نصرتوں کے اسباب انبیاء اپنے ساتھ نہیں لے گئے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو وہ سارے عمال دے گئے ہیں جن عمال کے ذریعے وہ اللہ کے ذات سے براہ راست فائدے اٹھا دیں جن عمال کے ذریعے اللہ کے ذات سے براہ راست فائدے اٹھا دیں اس لیے نبی کے ہوتے ہوئے صحابی کی دعا پر اور صحابی کے ہوتے ہوئے تابعی کی دعا پر ظاہر کے خلاف ہوا ہے یہ بتانے کے لیے نصرت صحابی کے ساتھ نہیں ہے نصرت تو صحابی کے عمل کے ساتھ ہے اور اس کے یقین کے ساتھ ہے اس لیے میرے دوستوں صحابہ کرام کی غیبی نسر کے واقعات ان کا بیان کرنا یہ ہمارا موضوع ہے یہ ہمارا موضوع ہے کیونکہ اس سے اللہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ یقین اور اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ دونوں بندے کے گمان کے ساتھ ہیں کیونکہ گمان سے بڑھ کر کوئی طاقت نہیں ہے گمان سے بڑھ کے کوئی طاقت نہیں سب سے بڑی طاقت اللہ کے ساتھ گمان کا ٹھیک کر لینا ہے دیکھو نا ایک نے آکر کہا کہ ابو دردہ آپ کا مکان جل گیا دوسرا آیا ابو دردہ آپ کا مکان جل گیا ہے تیسرا آیا ابو دردہ کہاں ہو مکان جل رہا ہے لیکن سب کا انکار کر دیا کیوں اس لیے کہ ایک طرف نظر ہے ایک طرف خبر ہے جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے وہ سب کا سب نظر ہے اور جو کچھ اللہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے وہ سب خبر ہے جو خبر کو یقینی سمجھیں گے نظر کے مقابلے میں وہ خبر سے فائدہ اٹھائیں گے نظر سے نقصان نہیں اٹھائیں گے اور جو خبر کو جو نظر کو یقینی سمجھیں گے خبر کے مقابلے میں وہ نظر سے ن... وہ نظر سے نقصان اٹھائیں گے خبر سے کوئی فائدہ نہیں اٹھائیں گے خبر سے کوئی فائدہ نہیں اٹھائیں گے ایک طرف نظر ہے اور ایک طرف خبر ہے اس لیے میرے دوستو عزیز نظر کا انکار کرنا ہے خبر کے مقابلے میں یہی تھا ابو دردار رضی اللہ عنہ کہنا کہ ہاں میرا مکان کیسے کیسے جل سکتا ہے جب اللہ تعالی نے مجھ سے وعدہ کر لیا کہ جو یہ دعا پڑھ لے گا اس پر کوئی مصیبت شام کو پڑھ لے گا صبح تک نہیں آئے گی صبح کو پڑھ لے گا شام تک نہیں آئے گی مجھے یقین ہے کہ اللہ میرا مکان نہیں جلا چلاویں گے اللہ نے مکان نہ جلایا کہ میرے بندے کا میرے ساتھ یہ گمان ہے میرے بندے کا میرے ساتھ یہ گمان ہے انا عند ذن میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں جیسا گمان اس کا میرے ساتھ ہوگا میں اس کے ساتھ معاملہ ویسا ہی کروں گا اس لیے میرے دوستو عزیزو جیسا ایمان ہوگا ویسا گمان ہوگا انبیاء علیہ السلام کے واقعات اور, اور صاحب اکرام کے ساتھ اللہ کی غیبی رسدوں کے واقعات ان کا بیان کرنا یہ دنوں کے جمعوں کا سبب ہے